Let's take it. Ya Ali. Allahumma salli ala Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Ya Allah, Ya Muhammad, Ya Ali, Ya Sayyidat, Ya Hassan, Ya Hussain. Ya Sahib al-Zaman, Adrikni, Wala Tuhlikni. Rabbana amanna bima anzalta wa taba'ana ar-Rasul faktubna ma'a ash-shahidin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. وَحَلُّ الْعُقْدَةُ مِنْ لِسَانِ يَفْقَهُ قَوْلِي رَبَّنَا اغْفِرْ لِي وَعَلِ وَالِدَيَّ وَلِلْمُؤْمِنِينَ يَوْمَ يَقُومُ الْحِسَابُ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا سَلَامٌ قَوْلًا مِنْ رَبِّ الرَّحِيمِ يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ مَجْلِسِ عَزَا مَنْظُورُ مَقْبُول فَرْمَا نقوی صاحب دی سال دی محنت تمام و انتظام لنگر نیاز تو عام مولا سب قبول فرما میرا اللہ جڑے ہاتھ چاہی بیٹھے آمین نہیں بھی آدھے تا انہاں دیاں دعائیں قبول فرما ساڈے مرحومین بشرتے کے مومن ہومن تا درجات بلند فرما پوری دنیا چ ایک وائرس دی صورت دی چذاب ہے پوری دنیا چ بالخصوص مسلماناں کو بالاخص مومنین کو محفوظ و معمون فرما امام زمانہ سرکار دا ہنے ظہور فرما اللہم صلی علی محمد وار اعوذ باللہ من الشیطان اللیم الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلوات الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین وجنۃ للمؤمنین بسم اللہ بسم اللہ مولا دی امان والنار للکافرین والمنافقین السلام علی رسول کریم ابوالقاسم محمد اما بعد فقد قال سبحانه تعالى في كتابه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم انما المؤمنون اخوة صلوات سورہ مبارکہ حجرات ہے اللہ دے کوئی کہیں دا کچھ لگے تے بھامیں نہ لگے مومن مومن دا سکا بھرا ہے مومن مومن دا سکا بھرا ہے مسلمان نہیں پھر سلیم شاہ بھرا سا دے ترجمہ چکلے نے نہیں آیا دا مسلمان مسلمان کا بھائی نہیں مسلمان دی گل نہیں ہوئی لفظ مسلمون نہیں آیا آیت مؤمنون ہے گالی ڈو ان ہک مننی پوسی یا من اللہ کو لفظ مسلمان آندہ نہا یا من اللہ کو چھڑا مسلمان بھاندہ نہا Thank you.
اس واسطے فرمایا کہ مومنین آپس میں بھائی بھائی ہیں, مومن مومن دا سکا بھرا ہے, مومن مومن دا آخر نال ہی مومن کوئی نہیں بندا. ایویں آخر نال مومن کوئی نہیں بندا. ہاں چھڑے عمل نال ہی مومن کوئی نہیں بندا. عمل شیطان کول گھٹا. کانا من الکافرین 6 لاکھ سال دا نمازی ہاں ہاں کافر. عمل بندہ یہ کوئی ایک شے ہوندی ہے, مثال دے طور تے بھئی نہیں تے بعد شناختی کارڈ بندا ہے او باطل تھی بندا. او باطل کیویں تھیندا ہے؟ ایکسپائر تھی گیا تے باطل ہو گیا, پڑی گیا باطل ہو گیا, پاسپورٹ ایکسپائر تھی گیا تے باطل ہو گیا, وچ ورکا کٹ گنو ایک اوور کا ایک ڈھیر نہیں ایک کٹ گئے نو باطل. جیندے پاسپورٹ اچ ورکا نکل ونجے اوندا پاسپورٹ باطل ہے, جیندے ایمان اچ ولی دی ولایت نکل ونجے اوندا ایمان. مومن مومن دا کیا ہے؟ سکا بنا مومن. اچھا ایمان مومن ہوندا ایمان والا. ایمان باطل کیویں تھیندے؟ سورہ نحل وچ اللہ دسے پیر سلیم شاہ دے آفا بل باطل یؤمنون وبنعمت اللہ ہم یکفرون. اوئے تواڈے ایمان باطل تھی گئے جو میری نعمت دا انکار کھڑے کریں گے. ایمان الم ترا الذین بدلوا نعمت اللہ کفرا واحلوا قومهم دار البوار. انہاں کو نیویں ڈٹھا جنہاں میری نعمت دا تبادلہ کفر نال چ کیتے تے اپنی قوم کو جہنم تائی گن گئے. مومن کون ہے؟ ومن الناس من یقول آمنا باللہ وبالیوم الاخر وما هم بمؤمنین. چھڑا اللہ کو منن نال مومن کوئی نہیں بندا. لگوی صاحب آیت ہے سورہ بقرہ دی آیت ہے ومن الناس من یقول آمنا باللہ وبالیوم الاخر وما هم بمؤمنین. لوگاں چو کہیں جڑے آدن سالا آخرت تے بھی ایمان ہے اللہ تے بھی ہے. ہن اللہ تو شروع تھا ان آخرت تے ہی لگے گئے ہیں وچ کے کو چھوڑا نے. وما یؤمنو اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون. سورہ یوسف وچ بھی آدے ڈھیر سارے بندے ہیں جڑے اللہ کو منین دین الا وهم مشرکون ہن مشرک. وما یؤمنو اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون. سورہ یوسف دے میں پڑھدا ہی قرآن ہاں یار. ہاں ڈھیر سارے بندے ہیں جڑے اللہ کو ہی منے دین ہیں مشرک. اللہ کو من کے مشرک ہیں. میدان قیامت کئی بندے اٹھیں دے اٹھسن آدھے اٹھسن واللہ ربنا ما کن مشرکین. وہ پروردگار تیری قسم ایسا مشرک نہیں. خضر قسم ہی اللہ دی پہچان ہے اللہ. اے ہو سکتا ہے ایک بندہ میری قسم چاہے تو میں کو نہ مننے نہ کوئی. صاحب جڑے قسم ہی اللہ دی پہچان ہے اللہ کو منے نہ تا اللہ دی قسم چاہے
نہیں دبا دی آیت دے بارے تیرے صادق امام کول پوچھا کہ کونن فرمایا جڑا میرے ڈاڈے علی دی ولایت دے منکرا کو اللہ اٹھے سی مشرکین دے کٹھے اٹھے سی مشرکین دے مشرکین نے کٹھے اٹھے سی اے پٹے سن پروردگار اصل لا الہ الا اللہ تا پڑھتے ہسے ہکو علی ان ولی اللہ نسے پڑھا سا کو مشرکین دے کٹھے کیوں اٹھائی اللہ جواب دے سی نا مرادو میری ذات منے دے ہاوے میری بات نہ ہوے منے میری ذات منے دے ہاوے میری بات یار 6 لاکھ سال تو بڑا کوئی عرصہ ہے تواڈے چ کوئی بیٹھے جائیں 6 لاکھ سال نماز پڑھی ہوئے 6 لاکھ سال دا نماز دی ہے شیطان آدم دا انکار دی وجہ تو کیا ہے کافر اے ہی لوگ ان جنہاں دے بارے اللہ پہ یاد ہے میں کو منن ان آخرت کو منن ان مومن نہیں مشرکن تو آگ جو میں محمد رسول اللہ تے کھلو رہا ہوں کیف یہد اللہ قوما کفروا بعد ایمانہم وشاہدوا ان الرسول حق ادے میں او قوم کو ہدایت کیویں کراں جیڑی پہلے منی کھڑی ہے وات مکری کھڑی ہے کافر بعد ایمانہم یہ ایمان کے بعد کافر ہو گئے وشاہدوا ان الرسول حق وشاہدوا ان الرسول حق یہ رسول کی گواہی بھی دیتے ہیں ایک پاسوں لا الہ الا اللہ پڑھ دین الا وہم مشرکون مشرکن بائے پاسوں محمد رسول اللہ پڑھ دین کافرن اپنے آپ کو کیڑی صافی چ رلام نہیں ہاں کیڑی صافی چ رلام نہیں اپنے آپ کو کہ شرک تے کفر تو بچنا چاہنا ہے تا علی پڑھنا پوسے شرک تو بچنا چاہنا ہے کفر تو بچنا چاہنا ہے بولو یار نراڑ بیٹھے ہو وات علیون ولی اللہ پڑھنا پوسی مومن مومن دا بھرا ہے تو مومن ہے علی دی وجہ تو مسلمان ہے نبی دی وجہ تو مومن ہے علی دی وجہ تو ایک جملہ آکا مومن ہون تو پہلے بندہ مسلمان ہون دے مسلمان بنن تو بعد بندہ مومن بن دے علی مسلمان ہے نبی دی وجہ تو نبی مومن ہے علی دی وجہ مہربانی بھائی علی مسلمان کہنی وجہ تو ہیں نبی دی وجہ تو نبی مومن ہیں نبی آدھے و امر تو آن اکون من المؤمنین میں کو اللہ حکم نیتا ہے میرا رسول مومن چرالوان اچھا دیکھو ایہا تا وجہ آئی بے نہیں دے باز رسول اون زمانے کھڑ کے یہ جھرما ٹیج کھڑ کے آدھا آئی میرا اللہ میں کو میرے بھرا دکھا میں کو میرے بھرا دکھاؤ نا جڑے نال کھڑے نوں نا سی اساں تہاڈے بھرا نے فرمایا میرے بھرا آخری زمانے دے او لوگ ہیں جڑے میری نبوت تے قائم ہیں علی دی ولایت تے قائم ہیں
اگر اگر علی دے ولایت تے قائم راس ہو تے ہر امت تو اجر زیادہ ہے تہاڈا کیونکہ نقوی صاحب ہر دور وچ اللہ تے غائب رہے اللہ غائب ہے پر حجت غائب نہیں اے او زمانے اللہ ہی غائب حجت ہی غائب اون دے باوجود تسا علی نہیں چھوڑا تے او بے وارث نہیں چھوڑ گئے نا رسول جو کیا ہے بے وارث تو نہیں چھوڑ گیا تو جو آگ میں کوئی فلانے لا کے رکھے علی چھوڑ دے فلانے مولوی آ کے علی چھوڑ دے ایویں جویں میں آواں نا نقوی صاحب کول تے میں آ کے نقوی صاحب میں ای چاک وچ پہلی دفعہ آندا پیا کوئی روڈ تے بندہ تے بھیج دیو پیرو والی چ میں ٹونا اگو بندہ تھک پے میرے خیال تو بندہ تے کوئی اگو خضر نقوی صاحب میں کو کال کیتی ہے نا کہ بندہ آیا کھڑے سی موٹر سائیکل تے کالی ویسٹ کوٹ پاتی ہوئی سی اونے پیچھے لگے ہوئے او پہلے چک کیڑا آندے اس رستے 39 کول کوئی ساوی ویسٹ کوٹ والا کھڑا آئی میں اونے پیچھے ٹر پیا او کنائی میں کو گھن کے لگا گئے اونے بعد جلے میں رول رول میرا ٹائم ہی لیٹ تھی گئے تو میں آجز آ گیا میں فون کی تو نقوی صاحب کو میں تو ذلیل تھی گیا تو سا قدر ہی نہیں کی تھی میری میں جو تو کو آ گئی بندہ بھیجو تے بندہ تو میں کو کی نہیں دا کی نہیں گھن کے مجلس نظر نہیں آن دی نقوی صاحب اکسن جدہ میں آکھا کالی آلے دہا تو ساوی آلے دے پیچھوڑ تو را کیوں ہیں میدان قیامت وچ رسول تے کو آکسی جدا میں آکھا ہائی میں قرآن تے اہل بیت چھوڑی وے نا تو ملہ دے پیچھوں ٹرا کیوں ہے مومن مومن نے کیا ہے سکا رسول کھڑا دے میں اللہ میں کو میرے پھرا دکھا وہ ایمان دے رشتے نال کھڑا دے پوچھا گیا تیرے مولا کو مولا پھرا تتا ہوئے ماں ہک ہوئے پیو ہک ہوئے فرمائے پاتال ہی چوانج کے پڑتال کرو تا مومن دی ماں ہی ہکے کہہ رہی چوانج کے غور کرو تا مومن دا پیو ہی ہکے مولا ماں کون ہے پیو کون ہے فرمایا رحمت ہوں دی ماں ہے نور ہوں دا پیو ہے رحمت ماں ہے رحمت کون ہے ماں مومن دی ماں کون ہے اللہ دے رحمت مومن دا پیو کون ہے اللہ دا نور نقوی صاحب پیو اگو ٹردا ہے یا پتر پیو اگو ٹردا ہے نا اللہ دے قیامت کو دکھائے یوم تر المؤمنین والمؤمنات یسعا نورہم بین ایدیہم و بایمانہم میدان قیامت وچ دکھائے مومن پیچھے ٹردا ویندا ہو سی نور اگو ٹردا ویندا ہو سی مومن پیچھے ہو سی نور گھبرا تو نہیں گئے صاحبان اجا بات اللہ دے اللہ سوا کہیں کل کش نہ منگو اللہ تو ونجو بھیجیں دا چولن دے دروازے تے والے وستعین بالصبر والصلاۃ مدد دی لوڑی ہاں میرے مالک مدد دی لوڑی ادا یا صبر کل منگ یا نماز کل منگ قرآن دے وارث تو پوچھا گیا صبر کون ہے نماز کون ہے فرمایا صبر رسول ہے نماز شوہر بتول ہے صبر رسول ہے صبر رسول ہے نماز اللہ سوا کہیں کل شفا نہ منگو اللہ شفا دیندے اللہ جو شفا دیندے تے کعبے دا دروازہ بند کیوں کر کھڑے شفا خانے کو تو تے آپ تالا دے کھڑے کعبہ بند نہیں کیتا اون میرے خیال کھل کے تے شالا کھلا رہے
وہ اے شفا دین ان بھاوے اللہ دا گھر ہوئے تے بھاوے چودہ دا ویڑا ہوئے اللہ شف مدد کریں دے وسیلے نال انی ممدوکم بے الفن من الملائکات مردفین اس تستغیثون ربکم فاستجاب لکم او یاد کر جنا میرے رسول تے مدد منگی ائی اساں کیتی ائی اساں تیرے نال وعدہ کیتا ہاں اساں تیری مدد ہی 1000 فرشتے دے ذریعے کرے سوں اساں کرے سوں زندگی دراز ہوئی یہ جڑا اساں سمجھئی زندگی دراز ہوئی اساں وعدہ کیتا ہاں انی ممدوکم بالفن من الملائکات مردفین اساں تواری مدد 1000 فرشتے دے ذریعے کرے سوں رسول دی مدد فرشتاں دے ذریعے کراوے تے تے کو پچ دے میڈی مدد فرشتاں دے استاد دے ذریعے کراوے تے تے کو نہیں پچدا محمد والے محمد جو کچھ بھی ہن اللہ دی وجہ تو ایک وقت ہاں اساں کونا سے 14 ہیں ایک وقت ہاں جدا 14 کوئی نہ ہیں 14 دا اللہ اساں جو کچھ ہیں 14 دی وجہ تو ہیں 14 جو کچھ ہیں اپنے خالق و مالک دی وجہ تو ہیں اور کئی اختیار او ڈیمن والی دی مرضی نہ جے کو ڈے وے جے کو نہ ڈے وے ہاں ہن میں اپنی ڈیری نہ نیواں تے رشتہ دار کو نہ نیواں دیواں تے غیر کچھ نیواں کوئی پوچھن والا ہے ہاں چوناں کو جڑے اختیار دتے اللہ دتے اور کئی اختیار اللہ آدم تو گھن کے عیسیٰ تک نبیاں کو نہیں دیتے جڑے خانواد آل محمد کو دیتے ایک نبی دا نام سنویا وے یوسف نبی کیا تعریف ہے اندی سونا بو کھوج کہہ سٹا بھناوا کتا سٹا کھوج کی اچھا کھوج کیویں نکلا او ایک قافلہ آیا حالانکہ سڈین اللہ کڑیا قافلے والے آ کے یوسف کو کڈن تے اوتھاں تک پچ دے ہاں قافلہ آیا تے انہاں کڈا آئی بھائی تے بس یہی تے ہو سکدا آئی نا یوسف نبی آئی تے آپ نبی دا پتر آئی زمین کو آکھیا اونچی تھی آکھیا نا اچھی تھی مینو مار کٹ جیڑا اپنے واسطے زمین کو بلند نہ کرے یعقوب دا پترے جیڑی بھرا دا سجدہ دیکھن واسطے زمین کو بلند کرے وہ علی دی تھی میری سین فرمایا تے کو نہیں پتا میں بھرا دا سجدہ دیکھنے اچھی تھی اے تو وطوی عالیہ سین ہے نا شریکت الحسین عدیلت الحسین ای بی بی دا لقب ہے عدیلت الحسین عدیلت الحسین نے مطلب خضر حسین کے برابر تلنے والی ایک بھئی بی بی رٹھی ہے میں خاندان دی او بھی نجیب الطرفین سیدادی یعنی ای سین دی نجابت ہی چھ ای دا مقابلہ ہی بھی اکہن الکوئی نہیں ایڈی وڈی نجیبہ پیر سلیم شاہ پہلے امام دی پوتری دوجے امام دی تھی تریجے دی نوہ چوتھے دا حرم پنجویں دی ماں ہن یوسف کو جنا کھوج سٹا نے یوسف کو جنا کھوج سٹا نے نا ہن دری جھل گنے اپنے آپ کو اپنے آپ کو خلائج جھل گنے آ نہیں جھل سنگا تو تلے وانج پہنا مولا حسن دی دھیے سجاد حرم میں کوفے قرآن بیٹھی پڑھویں دیے ایویں خستہ دیوار ڈھان دا ارادہ کیتے دیوار تو دیکھ کیا دیے تے کو نہیں پتا میں قرآن بیٹھی پڑھویں اپنے مقام تے رک او بچیاں ہٹین جیڑا اپنے آپ کو نہ روک سنگے
ਉਹ ਯਾਕੂਬ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਠਾਂਦੀ ਦੀਵਾਰ ਕੋ ਡੱਕੇ ਉਹ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਦੀ ਧੀ ਹੈ। ਯਾਕੂਬ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਇਨ ਯੂਸਫ ਦੇ ਭਰਾ ਇਨ ਮਿਸਰ ਚ ਖੜ ਕੇ ਭਰਾ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਚ ਹੱਥ ਮੰਨ ਕੇ ਖੜੇ ਆ ਦੇਣ ਸਾਕੂ ਸਦਕਾ ਦੇ ਕਿਆ ਦੇ ਸਾਕੂ ਵਤਸਦਕਾ ਅਲੈਨਾ ਇਨ ਅੱਲਾਹ ਯਜਲ ਮੁਤਸਦਕੀਨ ਅੱਲਾ ਅਜਰ ਦੇਂਦੇ ਜਜ਼ਾ ਦੇਂਦੇ ਸਦਕਾ ਦੇਵਣ ਵਾਲਾ ਕੋ ਸਾਕੂ ਸਦਕਾ ਦੇ। ਨਬੀ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਖੜੇ ਆ ਦੇਣ ਸਦਕਾ ਦੇ। 96 ਘੰਟਾ ਦੀ ਭੁੱਖੀ ਆਈ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ ਸਕੀਨਾ ਉਹਨਾਂ ਸਦਕੇ ਦੀਆਂ ਖਜੂਰਾਂ ਸਟੀਆਂ ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਵਲਾ ਨੇ ਉਹ ਮੇਰੇ ਤੇ ਸਦਕਾ ਹਰਾਮ ਇਨ ਸਦਕਤ ਅਲੈਨਾ ਹਰਾਮ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਮਰ ਵੈਸਾਂ ਮੈਂ ਸਦਕਾ ਨਾ ਖਾਸਾਂ ਮੈਂ ਮਰ ਵੈਸਾਂ ਮੈਂ ਸਦਕਾ ਨਾ ਖਾਸਾਂ। ਮੈਂ ਕੋਈ ਹੁਕਮ ਦਿੱਤਾ ਨੇ ਇੱਕੋ ਜੁਮਲਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਮਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਆਪਣੇ ਵਿਰਾਕ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸਦਮੇ 'ਚ ਗੁਜ਼ਰਾਂ ਅਤੇ ਤਬੀਅਤ ਹੀ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਕੁਝ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦਾ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹੀ ਖੜਾਂ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਕੋ ਵੱਖਰਾ ਮਾਰੇ ਨਹਾ ਮੈਂ ਕੋ ਧੀਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਾ ਮਾਰਿਆ ਬਾਬਾ ਮੇਰੇ ਟੁਕੜੇ ਟੁਕੜੇ ਕਰਕੇ ਨੇ ਨਹਾ ਤੁਹਾਡੀ ਤਹਿਰੀਰ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਟੁਕੜੇ ਮੈਂ ਕੋ ਧੀਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮਾਰਨ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਕਿੰਨਾ ਬੰਦਾ ਤੋਂ ਕਈ ਬੰਦੇ ਸ਼ਰਮਸਾਰ ਹੋਣੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹਦੇ ਤੂੰ ਸ਼ਰਮਸਾਰ ਹੋਵੇ ਨਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇਂਦੇ ਉਹ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਨਾ ਮੈਦਾਨ ਮਾਸ਼ਰ ਕੋ ਮੁਲਾਕਾਤ ਥੀ ਸੀ ਤਾਂ ਸਹੀ ਫਿਰ ਸਲੀਮ ਸ਼ਾਹ ਮੈਂ ਸੋਚੇ ਨਾ ਦੋ ਹਸਤੀਆਂ ਦੋ ਪਹਿਲੀ ਨਜ਼ਰ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖ ਸਨ ਅੱਬਾਸ ਸਕੀਨਾ ਦੋ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖ ਸੀ ਅਲੀ ਜ਼ਹਰਾ ਦੋ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖ ਸੀ ਅੱਬਾਸ ਮਾਸੂਮਾਂ ਤੋਂ ਕਿਵੇਂ ਦੇਖ ਸੀ ਅਲੀ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਿਵੇਂ ਕਰਿਆ ਸੀ। ਦੁਆ ਮੰਗੀ ਕਰ ਸ਼ਾਲਾ ਤੈ ਛੋਟੇ ਬਾਲ ਦੀ ਮਾਂ ਨ ਮਰੇ ਅਗਰ ਵੱਡੇ ਦੀ ਮਰੇ ਚੁੱਕੇ ਮਈਆ ਤੂੰ ਨੇ ਪਰਦੇਦਾਰਾਂ ਚ ਹਰ 15 ਮਿੰਟਾਂ ਬਾਅਦ ਪੁੱਤਰਾ ਖੜਦਾ ਇਵੇਂ ਅੱਖੀ ਤੇ ਹੱਥ ਨੇ ਕਿਹਾ ਦੇ ਜੇ ਪਰਦਾ ਕਰਨੇ ਕਰੋ ਮੈਨੂੰ ਮਾਂ ਦਾ ਮੂੰਹ ਵੇਖਣ ਲਿਓ ਚੱਕਾ ਲੈ ਜਨ ਛੋਟੇ ਬਾਲ ਦੀ ਮਾਂ ਮਰ ਵਜੇ ਉਹ ਕੋ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਮੇਰੇ ਤੇ ਲੁੱਟ ਪੈ ਗਈ ਇਵੇਂ ਭਜਦਾ ਵਜਾ ਆਉਂਦਾ ਖੇਡਦਾ ਵਜਾ ਆਉਂਦਾ ਜਲੇ ਜਨਾਜ਼ਾ ਚਾਵਣ ਦਾ ਟਾਈਮ ਥੀਂਦਾ ਹੁਣ ਚਾਹ ਕੇ ਲੱਗੇ ਵਜਣ ਤਾਂ ਬਾਲ ਕੋ ਪਤਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਇਸ ਮੌਕੇ ਤੇ ਸਿਆਣੀਆਂ ਔਰਤਾਂ ਹੱਥ ਚ ਬਣਦੀਆਂ ਆਦੀਆਂ ਨੀ ਕੋ ਤਾਂ ਸ਼ਕਲ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਰਾਵਣੀ ਮੈਂ ਨਪ ਗਿਨਾਨੀਆਂ ਤੋਣੇ ਟੁਰਦੇ ਲੈ ਮਾਂ ਦਾ ਮੂੰਹ ਤਾਂ ਲਿਖਾਓ ਚਾ ਉਹ ਮੀਆਂ ਲਿਖਾਣ ਵਾਲ ਦੇ ਅਲਦਾਰੋ ਪਕੜ ਕੇ ਗਿਨਾਨੀ ਕਫਨ ਦੇ ਬੰਦ ਖੋਲੋਏ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਕੁਆ ਦੇ ਨਮਾ ਘੁੰਮੇ ਲਿਖੇ ਜਦੋਂ ਬਾਲ ਮਾਂ ਕੁੜੇ ਦੇ ਤਈ ਵੇ ਸਮਝਦਾ ਹੈ ਮਰੀ ਮਾਂ ਸੁੱਤੀ ਹੋਈ ਏ ਕੋਈ ਮੂੰਹ ਡਾਲਾ ਕਿਆ ਦੇ ਅੰਮਾ ਜਾਗ ਮੈਂ ਕੁੰਡੂ ਤੂੰ ਬਣਾ ਦੇ ਕੋਈ ਆਦੇ ਅੰਮਾ ਜਾ
मैं खाना दे ए बच्चे वैन करे सुना नालियां कूक निकलवानी चार साल दी मरी सैन मोई मां तो दे क्या दिया मां पेराले पास दे कुसैन रोंदा खड़ा चल आइयो हाथ जरी तो लगे जड़े मत मस्त बुलंद कर अदे मने जेंदे बदन ते कड़िया ना वे चांदी ओ रोंदा तेरी मिन्नत करे ना उवे कोई जनाला होवे भुगता के घर आ गया कर इन्हां छोटे बालां दी मां मरे घर ना आया कर कोई ही कदी रात ना यतीमा कोल सम पिया कर खिजर मां तू बात यतीमा ते पहली रात बहु औखी बंदे आ देन भाई शिया रोने नू मैं तक कई शिया डिठन जेड़े शिया सरवेनन रोंदे नहीं सैयद सरवेनन ते रोंदे नहीं मेरे कोल पुछ इंसान रोंदन जेड़ा इंसानियत रखदा वत जेड़ा रोवे वत तो सिर्फ अपने दुखां को नहीं रोंदा रोवण आले ते परायां दे जनाजां ते वंज के ही रोवा लाहौर इच फैमिली पईयां दी आई शादी ते पवे ने आए सईवाल कोल दहशत गर्द समझ के मां पियो को इलियट फोर्स आला मुगालते दी वजह तू मार छोड़ा बेबसी दी तस्वीर बने बैठे न पेट्रोल पंप ते बच्चे उन्हां दी तस्वीर सारे मुल्क डिठी अरमान की अगले दिहाड़े में जियो न्यूज भी अडे दामी टीवी ते खबर चली मरी ठा निकल उन्हें आखे मां मार छोड़ी ने पुत्र को नींद्र नहीं आनी केड़ा मातम करे सी केड़ा चबोया तू कैसी मरी सैना दिया चार दी रात में निठे हसन सुता होए हुसैन कोए हसन सुता होए हुसैन कोए उठा लगी आई है जिथा बाबे दा सच दे सारा जेड़े हाथ चाई बैठे हो हुन सर ते रखाए पीऊ दे कदमा ते हाथ रब के आ दिए सारे अपना सच दे तुझा बाबा मेरे नाले आ शपीर को दिलगीर को चनवीर को घर गिन के आ बाहर निकलें चला ये हाथ सरी ते लगे जेड़े पिटें दे पैन हसन दिया छोटिया हवाएं चुड़दिया नी नालिया दी हसन मेरा हुसैन किथे कबरा ते जाने जाने का ओ अम्मा सदे दावद है क्यों छोड़ गई है मैं को टकरा मरे दा वीरन को घर गिल गया पींद ही तो पानी पिला आखरी वैन अपनी मर्जी नाल मातम नौकर जो कबरा ते जाने जाने का ओ अम्मा सदे दावद है क्यों छोड़ गई है मैं को टकर मरे दाव मेरा पुत्री में तो मैया ते बह के रूमी दे जी में तू बैठा रोने मेरा अल्लाह जड़ा अगले वैन ते मातम वास्ते हाथ चावे शलाई साल जरी च हाथ लगे अगर तेरे दुखन नहीं तो हाथ रुखसार ते रखे कुरान दी कसम नकवी साहेब कोई बीमार होवे अथे सर दा दर्द होवे डॉक्टर को दसें दे मैं को इथे ही दर्द है मैं को गाजी दे आलम दी कसम है 95 दिहाड़े बतूल मुंह तो हाथ नहीं चाहे
आके डिठा ने हुसैन मां दी कबर ते सुद्दा पी आए मो अपना पुत्रा कनो दस क्यों लुके दी हवे दागे तमाचा दे हल जेड़े छपे दी हवे मां तो दे क्या दे रस्ते को कै मारिया कातिल दना चा दसा अम्मा दसा मुँह अपना पुत्रा कनो ओ दस क्यों लुक दिया वे दागे तमाचा दे हल जेड़े छपे दी हमें आ मस्ते को कै मारिया जुड़ गयो मातम दे करे सो मातम कोई सैयद बैठा होवे त गालीच में ही पा के मुकाने में खिजर हुसैन को मिट्टी तू उठाया ने तलियां अकबर दे बाबे दिया पीर सलीम शाह जमीन ते लगिए ना नाने दी कबर तो मुकर गया दे दस नाना उम्मत तड़ी दरवाजा क्यों साड़िया घर आके मां मेरी को बल इन्ना क्यों मारिया नाने तो देख क्या दे मां मेरी बे आसरा कोई ना जो ऊंदा फिरा मजलूम है महरूम है चुप करके ओ मन गई कला बस सारे सर ते हाथ रखो सारे सर ते हाथ रखो दस नाना उम्मत तड़ी दरवाजा क्यों साड़िया खर आके मां मेरी को बल इन क्यों मारिया मां मेरी बे आसरा कोई ना जो ऊंदा फिरा जिन्हें खड़ के मुकाने उन्हें हिक बैठे गाली चमाई पाके जिंदगी दा पत्ता कोई नहीं ज्यादा रोवण ते मुकदी सजात मुकवेंदी नबी उठे हुसैन दो दे क्या दे हुसैन रो नहीं नाने दो दे क्या दे अखियां तड़ी दी दिया वेले बहु वसिया हल सर चा के देखा जो ता बाबे दे गल रसिया नाने तो देखे आदे पग तेरी हथा ते चा पुत्रा को नाले रला छन दी गई रोंदी रही बैठा रिया हाबे ये थे जनाब हजूर साहब।